अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्रॉस टॉक। नाजरीन, आज वज़ीर आज़म की सदारत में एपेक्स कमेटी का एक अहम इजलास हुआ जिसमें वाज़ेह तौर पर यह मैसेज दिया गया है कि फितना अल ख़वारिज को मुकम्मल तौर पर साफ किया जाएगा, यानी कि पाकिस्तान या पाकिस्तान के बाहर से अगर कोई भी ये जो फितना अल ख़वारिज हैं अगर पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश करेंगे तो उनके खिलाफ भरपूर कार्रवाई की जाएगी और मुकम्मल तौर पर सफाया किया जाएगा। और आज वज़ीर आज़म ने वाज़ेह तौर पर एक दफ़ा फिर ये भी कहा कि सियासी इस्तेहकाम हमें चाहिए अगर हमें मईशत में इस्तेहकाम लेके आना है, और यकीनन मईशत में इस्तेहकाम आएगा तो ये फितना अल ख़वारिज से निपटने में ज़्यादा ताकत मिलेगी हुकूमत को। नाज़रीन, हुकूमत और अपोजिशन में जारी मुज़ाकरात का दूसरा राउंड हुआ गुज़िश्ता रोज़ और उसके बाद एक अलामिया भी जारी किया गया और इंजाम को तो नहीं पहुंचा और रिटन चार्टर ऑफ डिमांड भी पीटीआई की जानिब से इजलास में नहीं रखी गई, लेकिन कहा यह गया कि इजलास बाकायदा अच्छे माहौल में हुआ और बेहतर पेशरफ्त होने की तवक्को की जा रही है। चार्टर ऑफ डिमांड के हवाले से जो हमारे ज़राए ने बताया वो इसलिए नहीं रखा कि 6 तारीख को जो 190 मिलियन पाउंड वाला केस है उसके हवाले से फैसला आ रहा है और पीटीआई इन तमाम चीज़ों को बाकायदा देख रही है कि मामला किस तरह चलते हैं, ताकि उससे पहले वो कुछ रिटर्न में नहीं देना चाहते, जिस पर शायद उनको ये भी है कि अगर उस मामला उस तरह ना चले तो आगे जाके उनके साथ उनको ब्लैकमेल भी किया जा सकता है। बनी गाला में शिफ्ट करने के हवाले से साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कहा कि बिल वास्ता तौर पर बनी गाला मुंतकिल करने की पेशकश की गई, लेकिन राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि ऐसी कोई पेशकश नहीं की गई। महमूद खान अचकज़ई साहब जो कि पीटीआई के साथ बड़े करीबी रहे और अभी भी हैं, उन्होंने इस बात का खदशे का इजहार कर दिया कि जनाब नाजायज़ हुकूमत के साथ मुज़ाकरात कैसे हो रहे हैं, इस पर भी बात करेंगे और बाकी मामला देखते हैं कि हुकूमत के पास क्या है देने को और पीटीआई कितना लचक दिखा सकती है, क्योंकि 31 जनवरी की डेडलाइन भी मौजूद है। और दूसरी जानिब मौलाना फजल रहमान साहब को सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब ने बाकायदा तौर पर मुलाकात करके जो मुज़ाकरात हो रहे हैं उनके हवाले से भी पेशरफ्त बताई और मदरसों के हवाले से जो सूबाई हुकूमतों ने जो बिल पास करने हैं उसके हवाले से भी उसमें डिस्कस किया। इन्हीं तमाम मामलात पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं मेहर बानो कुरैशी साहिबा, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। बहुत बहुत शुक्रिया मेहर बानो साहिबा आपके वक्त का। मेरे साथ मौजूद हैं सेनेटर मौला बख्श चांडियो साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी। मेरे साथ मौजूद हैं जुल्करनैन ताहिर, जर्नलिस्ट, एनालिस्ट, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं और वो भी हमारे साथ मौजूद हैं और आज इनकी डॉन अखबार में खबर भी लगी है जिसमें वो भी हम आपको आगे चल के बताएंगे कि उसमें वो क्या कह रहे हैं। प्रोग्राम के आगाज में आप सबकी इजाजत से मैं चाहूंगा कि अयाज सादिक साहब ने गुज़िश्ता रोज क्या बात की इन मुज़ाकरात के हवाले से वो जरा सुन लें। आज की मीटिंग में दोनों साइड की कमेटियां पूरी हैं। पहले से भी ज्यादा खुशगवार माहौल में आज गुफ्तगू हुई है। अली अमीन गंडापुर साहब ने, चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा ने बड़ी अच्छी तजावीज दी और उन्होंने आज बड़ी दिल खोल के बातें की हैं। जो सबसे ज्यादा इसका खूबसूरत निचोड़ निकला वो ये निकला कि सब ने पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, चाहे वो मईशत हो, चाहे वो दहशत गर्दी हो या कोई और इशू हो, उस पर बैठ के बात करने का ये फैसला किया है कि हम इसको कंटिन्यू करेंगे। मईशत हो, दहशत गर्दी हो, मामला शायद कुछ और थे, लेकिन अयाज सादिक साहब ने बहुत खूबसूरती से बताया कि दोनों तरफ से इत्तफाक इस बात पे हुआ है कि जनाब मईशत की बेहतरी के लिए बात करेंगे और मुल्क में जो सिक्योरिटी के मामला हैं उसमें बेहतरी लाने के लिए बात करेंगे। सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब जो कि इस कमेटी के मेंबर भी हैं, उन्होंने गुज़िश्ता रोज़ क्या बात की वो भी सुन लें। गुज़श्ता मीटिंग में किए गए फैसले के तहत हमें तवक्को थी कि आज पीटीआई तहरीरी तौर पर अपने मुतालबात पेश करेगी ताकि मुज़ाकरात का अमल आगे बढ़ाया जा सके। ताहम उन्होंने कहा कि हमें कोई एतराज़ नहीं कि पीटीआई कमेटी इमरान खान साहब से रहनुमाई हासिल करने के बाद अपना चार्टर ऑफ डिमांड लेके आए ताकि दोनों कमेटियां मामलात को खुश उसलूबी से आगे बढ़ा सके। तय पाया कि पीटीआई कमेटी की इमरान खान साहब से मुलाकात के बाद अगले हफ्ते दोनों कमेटियों की तीसरी नशस्त की तारीख का तयन किया जाएगा।
جی، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ پیر کے روز پی ٹی آئی کے جو کمیٹی کے ارکان ہیں ان کی ملاقات متوقع ہے عمران خان صاحب کے ساتھ. محمود خان اچکزئی صاحب جو کہ پی ٹی آئی کے ساتھ مل کر ایک بھرپور اپوزیشن کا کردار ادا کر رہے تھے، انہوں نے ان مذاکرات کے حوالے سے کیا کہا یہ بھی سن لیجئے. کہاں کے مذاکرات؟ کس چیز کے مذاکرات؟ کس چیز کے مذاکرات ہو رہے ہیں؟ کیا یہ حکومت جس سے میرے دوست مذاکرات کر رہے ہیں کیا وہ جائز حکومت ہے؟ کیا وہ لیجیٹیمیٹ ہے؟ جو کر رہے ہیں بسم اللہ ہم دعا کریں گے، وہ دعا قبول نہیں ہوتی، وہ دعا قبول نہیں ہوتی جس کی کوئی وہ نہ ہو. جی، میں آغاز میں مہر بانو صاحبہ سے درخواست کروں گا کہ وہ میرے سوال کا جواب دے دیں. یو آر دا اونلی لیڈی ان مائی پروگرام. مہر بانو صاحبہ، اب یہ محمود خان اچکزئی صاحب نے جو بات کی اس پر بھی آگے چل کر بات کریں گے، لیکن ایاز صادق صاحب نے تو بہت ہی ایک اچھی روزی پکچر دکھائی. پی ٹی آئی کی جانب سے ریٹرن چارٹر آف ڈیمانڈ نہیں گیا، اس کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ کوئی شک شبہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم زمیر صاحب. دیکھیے ریٹن جو ڈیمانڈز ہیں وہ آپ کو جو کمیٹی پہنچی تھی ڈائیلاگ کے لیے، انہوں نے یہ کہا کہ وہ خان صاحب سے پہلے ملنا چاہتے ہیں اور فائنل کرنا چاہتے ہیں کہ ان رائٹنگ ہم کیا دینا چاہتے ہیں، جو کہ بالکل ایک جائز اور معقول ان کی طرف سے تجویز دی گئی تھی. تو خان صاحب سے ان کی ملاقات ہو جائے تو ہم بالکل ان رائٹنگ آپ اپنے جو مطالبات ہیں وہ ان کے سامنے رکھیں گے. ویسے تو ہم سب جانتے ہیں کہ 4 ہمارے مطالبات تھے، جن میں سے اب کیونکہ ہم ایک چاہ رہے ہیں کہ چیزیں جو ہیں وہ اچھی طرح آگے چلیں، تو ہم نے 2 کو سر فہرست رکھا ہے، جس میں سے ایک ہے جو جتنے بھی سیاسی قیدی ہیں ان کی رہائی، اور دوسرا ہے ایک جوڈیشل کمیشن 9 مئی اور 26 نومبر کے حوالے سے. اب اس میں ایک چیز بتاتی چلوں کہ ہم کسی ڈیل کے تحت اپنے سیاسی قیدیوں کی رہائی نہیں چاہ رہے. ہم چاہ رہے ہیں کہ جو ہمارا عدالتی نظام ہے وہ میرٹ پہ فیصلے کرے، وہ واٹس ایپ ججمنٹ کے تحت نہ چلایا جائے، ڈیو پروسیس ہو اور میرٹ کے اوپر فیصلے دیے جائیں. جو بیلز پچھلے 1.5 سال سے اٹکی ہوئی ہیں، جس میں رکاوٹیں کھڑی کی جا رہی ہیں، ان رکاوٹوں کو دور کیا جائے، بیلز کی سنوائی ہو، میرٹ پہ ان کے فیصلے ہوں، اور اگر ہوتے ہیں میرٹ پہ فیصلے تو سب ویسے ہی ایک دن میں رہا ہو جائیں گے. اور اس کے بعد ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو ہمارے لوگ جن کو جب بیل ملتی بھی ہے، ماضی میں ہم نے دیکھا بیلز ملی یا بری ہوئے، ان کو نئے من گھڑت کیسز میں گرفتار کر دیا گیا. تو اس عمل کو بھی روکا جائے، کیونکہ اسی سے آپ ایک سازگار ماحول پیدا کر سکتے ہیں. بالکل صحیح فرمایا مہر بانو صاحبہ. آپ کے خیال میں کہ یہ کانفیڈنس بلڈنگ میئرز ہو سکتی ہیں ٹو ہیو کانکریٹ آؤٹ کم آف دس ڈائیلاگ؟ بالکل صحیح. مولانا بخش چانڈیو صاحب، آپ کا ماشاءاللہ بہت سا ایکسپیرینس ہے، بہت سے مذاکرات میں آپ شامل رہے اور بہتر صورتحال نکالنے کی کوشش کی جاتی رہی آپ کی طرف سے، اور خاص طور پر پیپلز پارٹی کا تو پہلے سے یہ تھا کہ ان تمام صورتحال کا حل صرف مذاکرات ہے. اب آپ کو کیا لگتا ہے یہ بیٹھ گئے ہیں، 2 مذاکراتی عمل ہو چکے ہیں، تیسری نشست آئندہ ہفتے ہوگی، آپ کو کیا لگتا ہے سر جی کہ یہ اب کچھ بہتر نتیجہ نکل سکے گا؟ اگر نیتیں صاف ہیں تو نتیجہ کیوں نہیں بہتر نکل سکتا؟ پیپلز پارٹی ہمیشہ مفاہمت کی حامی رہی ہے، اور بحرانوں کو حل کرنے کے لیے ملک کے تمام لوگوں کا مل کر بیٹھنا، ذمہ دار لوگوں کا، ہم ہمیشہ اس کو اولویت دیتے رہے. میں آپ کے جتنے پروگراموں میں یا ٹی وی کے پروگراموں میں آتا ہوں تو ہمیشہ کہتا ہوں کہ خان صاحب کو آخر اب کر سیاستدانوں سے بات کرنی ہوگی، سیاستدان آپس میں بیٹھیں گے، آنکھیں 4 ہوگی تو محبت کی فضا بھی بنے گی، دکھ سکھ کی باتیں ہوگی، بہرحال ٹھیک ٹھاک ہو جائے گا. اب الحمدللہ بات چیت تو شروع ہو گئی ہے، لیکن میں ایماندارانہ آپ کو بتاتا ہوں، میں ذرا اتنا پرامید نہیں ہوں. میرے خیال میں ابھی بھی کہیں نیتوں میں کھوٹ ہے، کیونکہ بغیر کسی لگی لپٹی کے بتا رہا ہوں، میں سارے بحران کا ذمہ دار سمجھتا ہوں خان صاحب کے بدلتے ہوئے موقف کو. اچانک موقف بدل کر جو بات کرتے ہیں، آپ سمجھیں گے کہ یہ فیصلہ کرنے والے، تھوڑی دیر کے بعد وہ پتہ ہی نہیں چلے گا، وہ فیصلہ تبدیل ہو جاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ ذمہ دار ہے اس صورتحال پیدا کرنے کے. اس بار ایک اچھی امید ہوئی ہے
کہ قومی اسمبلی کے اسپیکر ایاز صاحب نے بڑے پرخلوص انسان ہیں وہ بھی, انہوں نے اچھی کوشش کی ہے اور نکلا بھی ہے اس کا نتیجہ کہ 1-2 اجلاس بھی ہوئے, ابھی آج بھی انہوں نے اچھی باتیں کی ہیں. لیکن پی ٹی آئی کی ایک ٹیم ہے جو مذاکرات سے باہر ہے, اس کی باتیں سنیں تو آپ کو پھر مایوسی میں لے جاتی ہے. بڑے سینئر لوگ ہیں, میں نے آج اخبار میں بڑے سینئر لوگوں کے بیان پڑھے ہیں, وہ مطمئن نہیں ہے. ایک کہتا ہے کور سے مذاکرات, اب جیسے اچکزئی صاحب نے کہا کائے کے مذاکرات, کیوں مذاکرات, اب یہ سب ذمہ دار لوگ ہیں. پھر اور پی ٹی آئی کے خود عہدیدار کے تو ممبر نہیں ہیں, بیانات آئے. خیر ممبر نہیں بھی ہو تو بھی جو ذمہ داریاں بات چیت کے لیے ان کو دی گئی تو ان کی اہمیت اپنی جگہ پر بنتی ہے. لیکن پھر اور بھی پی ٹی آئی کے ذمہ دار آنا ہے, جو ممبر بھی ہیں عہدے دار ہیں, ان کا موقف دیکھے. وہ سب مشکوک سے ایسے لگ رہے ہیں, اور ایسے لگ رہا ہے جیسے وہ دوسرے حصے کی بھی تیاری کر کے رکھ رہے ہیں کہ اگر اتفاق سے کامیاب نہ جائیں تو الزامات ہم پر نہ آئیں, ہم پہلے سے ہی ایک عمارت کھڑی کر دیں. میرا اسی لیے کہتا, اب میں زیادہ کیونکہ بات نہیں کروں گا اس بات پہ جو میرے دل میں ہے. میں ایک سیاسی کارکن کی حیثیت میں, پیپلز پارٹی کے ذمہ دار کارکن کی حیثیت میں خوش ہوں. میں چاہتا ہوں یہ بات چیت کامیاب ہو, کیونکہ یہ سیاسی بحران ٹلے گا تو معاشی بحران ٹلے گا. اگر سیاسی بحران نہیں ٹلے گا تو پاکستانی قوم اسی طرح سیاسی مجدال میں چلتی رہے گی. تو میں ایسی باتیں کر کے غلط فہمیاں بڑھانا نہیں چاہتا. بالکل صحیح فرمایا. میرا موقع پہ وہ ایمانداری سے بتا دیا ہے صحیح کہ میں پر امید اتنا نہیں ہوں, صرف دعا ہوں کہ اللہ کامیاب کرے ان بات چیت کو. بالکل صحیح, لیکن اللہ کرے جی ہو. لیکن اب اس میں ایک یہ بھی ہے کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے ایک بیان سامنے آیا کہ وہ کہتے ہیں 31 جنوری تک ڈیڈ لائن ہے. ہم دیکھیں گے کہ حکومتی جو مذاکراتی ٹیم ہے یا حکومت کیسے بیہیو کرتی ہے. اس کے بعد جو مہم ہے جو ترسیلات زر کے حوالے سے جو انہوں نے چلائی تھی کہ ریمیٹنسز جو ہیں وہ فارمل طریقے سے نہ بھیجی جائیں, تو وہ بھی ایک قسم کا ہے. ذوالقرنین, آپ کو یہ جو پروسیس شروع ہوا ہے, آپ کو اس میں سے کیا نتیجہ نکلتا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں, ایک چیز بہت سرپرائزنگ ہے, اور آئی اسٹل ونڈر کہ میڈیا میں یہ چیز کیوں نہیں ڈسکس ہوئی. یہ کہتے ہیں جی پی ایم ایل نون کی کمیٹی جو کہہ رہی ہے کہ آپ ریٹرن لکھ کے دیں پی ٹی آئی کو, اور پی ٹی آئی کی ٹیم جو بیٹھی ہے کل 2-3 گھنٹے گپیں لگاتے رہے ہیں. یہ کیا ہالی ووڈ اور بالی ووڈ میں کون سی نئی مووی آ رہی ہے وہ ڈسکس کرتے رہے ہیں. بھئی اگر 2 پوائنٹ ہے پی ٹی آئی کے تو اس کو لکھنے میں کتنا ٹائم لگنا تھا. مجھے آئی اسٹل ونڈر کہ آپ سیاسی قیدیوں کی رہائی چاہتے ہیں ہم, اور ہم چاہتے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن فارم ہو نومبر 26 اور مئی 9 کے انسیڈنٹس کو, تو اس میں ریٹرن لکھ کے دینے میں کیا پرابلم ہے. اور ایک اور چیز سمجھ نہیں آتی کہ جب عمران خان صاحب نے پی ٹی آئی کی ٹیم کو مینڈیٹ دے دیا ہے کہ بھئی آپ مذاکرات کریں, تو جب بھی مذاکرات سٹارٹ ہوتے ہیں, راؤنڈ آف دیٹ مذاکرات, تو اس کے بعد پی ٹی آئی کی ٹیم کہہ رہی ہوتی ہے ہم نے خان صاحب کے ساتھ جا کے ملنا ہے, جو باتیں ہوئی ہیں ہم نے ان کو پہنچانی ہے. بھئی آپ ایک سیریز آف راؤنڈ کر لیں, اس کے بعد کوئی کنکلوسیو میٹر ڈیسیژن پہ پہنچیں گے تو خان صاحب کو جا کے آپ آن بورڈ کر سکتے ہیں, فردر ان سے کنسلٹیشن کر سکتے ہیں. تو یہ چیزیں جو بیسک ہیں مجھے سمجھنے سے قاصر ہیں, بینگ پولیٹیکل افیئر اسٹوڈنٹ, کہ بھئی ان کو یہ سیریسنس جو ہے وہ کہاں تک ہے. اور جہاں تک بات آ جاتی ہے کہ انہوں نے مذاکرات شروع کیے ہیں, دیکھیں پی ٹی آئی کا اس سے وڈرا کرنا کہ ہمارا سٹولن مینڈیٹ جو ہے وہ پہلے کہتے تھے جب تک واپس نہیں ہوگا ہم بات نہیں کریں گے. آپ نے اس سے اب پیچھے ہٹ گئے ہیں. سیکنڈ, آپ نے کہا کہ جو ریفارمز ہوئی ہیں 26 امینڈمنٹ کو لے کے, جوڈیشل ریفارمز, وہ بھی جوڈیشری کو کنٹین کرنے کے لیے, کنٹرول کرنے کے لیے ہوئی ہیں. اس پہ بھی پہلے ان کا بہت سٹف سٹانس تھا, انہوں نے وڈرا کر لیا ہے. اب دیکھیں یہ 2 چیزیں جو ہیں, سیاسی قیدیوں کی رہائی, یہ بھی کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. جہاں تک جوڈیشل کمیشن فارم کرنا اور اس کا آؤٹ کم بھی ہم نے دیکھا ہے, چاہے حمود الرحمان کمیشن سے لے کے ڈزنز آف کمیشنز بنے ہیں پاکستان کی تاریخ میں, تو کئیوں کی رپورٹ پبلک نہیں ہوئی, کئیوں کی رپورٹ پبلک بھی ہو گئی, تو اس کے اوپر کتنا امپلیمنٹ ہوا یہ ہم نے ماضی میں دیکھا ہے. تو
اس لیے یہ دونوں کوئی ایسے پوائنٹ نہیں ہے ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے یہ دونوں پارٹیز کے اندر یا گورنمنٹ اپوزیشن کے اندر کنسنسس نہ ہو سکے, کسی ایگریمنٹ پہ نہ پہنچ سکیں. اگر دونوں اس نیت سے چل رہے ہیں کہ ہم نے جو ہے اپنے مسائل ٹیبل پہ بیٹھ کے حل کرنے ہیں, تو میرا خیال ہے کہ یہ مسائل حل ہو جائیں گے. اور اگر اس کو ہم دیکھیں کہ یہ کمیٹیز یہ گورنمنٹ اور اپوزیشن بیٹھی ہے, کس کے پریشر کے بیٹھی ہے, وہ ایک پوری ڈبیٹ ہے, انٹرنیشنل بھی ہے, لوکل لیول پہ بھی ہے. تو ایونچولی میرا خیال ہے کہ خان صاحب کے کورٹ میں بالکل صحیح بال جو ہے خان صاحب کے کورٹ میں ہے. جی صحیح مطلب کچھ تھوڑا سا لچک جو ہے وہاں سے بھی دکھانی چاہیے. اس پر مزید بھی بات کریں گے. وقت ہوا ایک بریک کے بعد آئیں گے تو محترمہ شہر بانو صاحبہ سے ذرا جاننے کی کوشش کریں گے کہ ترسیلات زر کو ابھی تک بائیکاٹ کو کیوں رکھا ہوا ہے. جب ٹیبل پہ بیٹھ گئے ہیں تو شاید تھوڑا سا ڈیلے کر دیتے, بعد میں دیکھ لیتے کہ کیا ہو سکتا ہے, تو باقاعدہ کال دی جا سکتی تھی. اس پر بھی بات کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. مہربانو قریشی صاحبہ, مجھے ایک بات بتائیں کہ یہ جو ڈیڈ لائن ہے کہ جی 31 جنوری تک ہم کی ڈیڈ لائن دی ہے, اگر حکومت نے سنجیدگی دکھائی تو جو یہ مہم ہے خاص طور پر جو ترسیلات زر کا بائیکاٹ کرنے کا, اس پر پھر غور کریں گے. یہ مشروط کیوں کیا گیا؟ جب بیٹھ گئے تو تھوڑے عرصے کے لیے اس کو بھی التوا میں ڈال دیتے, نتیجہ نکلتا تو پھر دیکھتے فیصلہ. جی, کیونکہ جیسے مولا بخش چانڈیو صاحب نے کہا, ہمیں بھی خدشات ہیں, ہمیں بھی نیتوں پہ شک ہے, اور کیوں نہ ہو. دیکھیے, ہم اپنی ساری ریزرویشنز کو سائڈ پر رکھ کے ملک کو ترجیح دے کے بیٹھے ہیں. مذاکرات کی ضرورت تحریک انصاف کو نہیں ہے, مذاکرات کی ضرورت پاکستان کو ہے. ہم نے پاکستان کی ضروریات کو اول رکھا ہے, اور اس لیے, اور میں یہ بتاتی چلوں, جو سب کہہ رہے ہیں کہ ہم پیچھے ہٹ گئے ہیں, جو چوری شدہ مینڈیٹ ہے اس موقف سے, ہم بالکل اس سے پیچھے نہیں ہٹے ہیں. ہم نے ابھی اس کو صرف سب سے سامنے سر فہرست نہیں رکھا, کیونکہ ہم واقعی چاہتے ہیں کہ ہم چیزوں کو آگے لے کر بڑھیں. مگر جہاں تک چوری شدہ مینڈیٹ کا سوال ہے, یہ انصاف ووٹر کے ساتھ ہونا لازمی ہے, اور یہ جمہوریت کے لیے بہت ضروری ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ اس ملک میں جمہوریت مضبوط ہو تو ہمیں اس پر بھی انصاف کرنا پڑے گا, مگر اس سے پہلے جو ہمارے شہدا ہیں ان کے حق جو ہیں وہ اس سب سے اول ہیں. اس لیے ہم نے جوڈیشل کمیشن کا جو تقاضا کیا ہے اس کو ہم نے سب سے پہلے رکھا ہے, اور جو ہمارے سیاسی قیدی ہیں ان کی رہائی سب سے ضروری ہے. اس لیے ہم نے ان چیزوں کو پرائیورٹائز کیا ہے اوور ایوری تھنگ ایلس, کیونکہ ہم اس وقت پاکستان کی جو انٹرسٹ ہے ان کو پرائیورٹائز کر رہے ہیں. جہاں تک ریمیٹنسز کا حوالہ ہے, اور جو آپ نے جتنی گفتگو کی, تو دیکھیے, ایک طرف ہم اوورسیز پاکستانیز کو روز تنقید کا نشانہ بناتے ہیں, وہ وہاں پر احتجاج کرتے ہیں جن ملکوں میں وہ رہ رہے ہیں. یہاں پاکستان میں ان کے گھروں پہ دھاوا بولا جاتا ہے, ان کے رشتہ داروں کو اٹھایا جاتا ہے, ان کے گھروں پہ ریڈ کیے جاتے ہیں, ان کے گھروں میں توڑ پھوڑ کی جاتی ہے. ان کے پاس احتجاج کا یہی ایک موقع ہے, یا یہی ایک طریقہ ہے کہ وہ اپنی جو قربانی ہے, ان کے اوپر آپ بیانات دیتے ہیں کہ وہ پاکستانی نہیں, ہم تڑیاں دیتے ہیں, ہم ان کے پاسپورٹ کینسل کر دیں گے یا ان کے آئی ڈی کارڈز کینسل کر دیں گے. تو ان کے پاس اور کیا موقع ہے یہ دکھانے کا کہ وہ اس سب عمل سے بہت دکھی ہیں. ان کا احتجاج ریکارڈ کرانے کا یہی ایک طریقہ ہے, اور خان صاحب نے صرف ان کو کہا ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ آپ بھی قربانی دیں, اور وہ قربانی دینے کو تیار ہیں. وہ تو بڑے عرصے سے کہہ رہے تھے کہ آپ ہمیں کال دیں, ہمیں حکم دیں, ہم یہ سب کرتے ہیں. تو یہ سب جو ہو رہا ہے, یہ حکومت اگر سنجیدہ ہے تو وہ سنجیدگی سے چیزوں کو آگے لے کر چلے گی. ہم نے جتنا 1.5 سال میں برداشت کیا, ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم ان کے اوپر احتجاج کے جو بھی ہمارے پاس مواقع بچے ہیں ان کے ذریعے ایک تھوڑا پریشر ڈالیں, کیونکہ اگر اس حکومت پہ پریشر نہیں ڈالا جائے گا, یہ تو وہی لوگ ہیں کہ جنہوں نے نہتے پرامن شہریوں پہ گولیاں چلائیں. مہربانو قریشی صاحبہ, یہ یقیناً آپ کے جو ڈیمانڈز ہیں یا جو بھی تحفظات ہیں جائز ہے, لیکن اس میں سوال اب یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو آپ نے کہا کہ جی حکومت کی طرف سے اتنی ان کو
थ्रेट्स दी जा रही हैं कि अगर आप एहतजाज करेंगे तो आपके पासपोर्ट कैंसिल हो जाएंगे, आईडी कार्ड जब्त हो जाएंगे। वो तो उनके लिए प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि जो बाहर जाके भीख मांगेंगे, अगर वो पकड़े जाएंगे तो उनका पासपोर्ट जब्त हो जाएगा, उनके आईडी कार्ड जो हैं वो जब्त हो जाएंगे। एहतजाज करने वालों के हवाले से ठीक आपने जो बताया कि शायद उनको, उनकी फैमिलीज को यहाँ पे शायद तंग किया जा रहा हो, लेकिन फिर भी ये नुकसान पाकिस्तानी मईशत का होगा। जी देखिए, अगर हुकूमत संजीदा है, अव्वल तो अगर मईशत की हमें इतनी फिक्र होती तो हम इस मुल्क में जो सियासी इंस्टेबिलिटी लेकर आए हैं, वोट चोरी करके, वोट का तकद्दुस पामाल करके, तो वो ना किया जाता। हर चीज का ओनर्स जो है या हर चीज का जो वजन है वो पीटीआई पे डाला जाता है। हालांकि इस वक्त जिस तरह मईशत खड़ी है, जिस तरह जो सूरत हाल है, उस सब का जो वजन है या उस सब का बोझ है या जो जिम्मेदारी है वो हुकूमत पर आयद होती है। इस वक्त अगर पाकिस्तान में एक तरफ अफरा तफरी है या जो दहशत गर्दी है वो जोर पकड़ रही है, तो वो क्यों? क्योंकि सबकी तवज्जो जो है वो बस एक जमात के वर्कर्स और उनकी पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के ऊपर है। जुल्करनैन ताहिर, राजा परवेज अशरफ साहब जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से इस कमेटी में शामिल हैं, उनके साथ नवीद कमर साहब भी हैं, दोनों ही सीनियर पार्लियामेंटेरियंस हैं, एक साबिक वजीर आजम हैं। राजा परवेज अशरफ साहब कहते हैं कि मुज़ाकराती कमेटी का माहौल बेहतर है, वक्त आने पर जरदारी, नवाज और इमरान भी बैठ सकते हैं। मतलब दिस इज दी हाइट ऑफ ऑप्टिमिज्म प्रोबेबली। क्या कहते हैं? देखिए जी, बड़ी इसमें जो बॉटम लाइन है, आई गेस के ये जो दो मुतालबात हैं, 3 मुतालबात हैं, ये बहुत सेकेंडरी हैं। असल में इनको पीटीआई, पीपल्स पार्टी एंड पीएमएल नून, इनको बैठना चाहिए इस मेजर पॉइंट के ऊपर जो जमहूरियत के लिए हो। ये डिसाइड कर लें कि हमने जो है दूसरी तरफ नहीं देखना, हमने आप इलेक्शन कमीशन बनाएं, तगड़ा बनाएं, फ्री एंड फेयर इलेक्शन को जो इंश्योर करे, और सिमिलरली बाकी आप जुडिशियल मैटर्स को भी इसी ग्राउंड पे ऊपर देखें। आप पीटीआई ये छोड़ दे कि ये चोर डाकू है, और देखें पीएमएल नून भी बड़ी रियलिटी है, पीपल्स पार्टी भी बड़ी रियलिटी है पाकिस्तान की, और पीटीआई भी बड़ी रियलिटी है। ये सारे पॉलिटिकल प्लेयर्स इकट्ठे बैठें और बैठ के एग्रीमेंट ऑफ द सेंचुरी मैं इसे कहूंगा, या सीओडी ऑफ द सेंचुरी, अगर ये तीनों एग्री कर जाते हैं कि हमने पावर जो है, पावर के लिए दूसरी तरफ नहीं देखना और उनके क्रचेस को इस्तेमाल करके गवर्नमेंट नहीं लेनी, अगर ये इस चीज पे मुत्तफिक कर जाते हैं तो ये सब चीजें सेकेंडरी हैं। सियासी कैदी भी आजाद हो जाएंगे, कोई बड़ी बात नहीं है उसमें। सिमिलरली स्टोलन मैंडेट का भी मसला माजी की बात हो गई। आपने आगे देखना है, फॉरवर्ड लुकिंग अप्रोच के साथ बैठें, बिल्कुल ऑनेस्टी के साथ बैठें और इस चीज पे एग्री करें कि हमने जो है वो इस मुल्क के अंदर जमहूरियत लेके आनी है। जब आप ये सोचेंगे कि नहीं हमने पावर के लिए एफर्ट करनी है, आज एक पार्टी पावर में है किसी और के क्रचेस को इस्तेमाल करते हुए, बैसाखियों को, तो कल दूसरी पार्टी आ जाएगी किसी और दूसरे की बैसाखी इस्तेमाल करके। तो इंस्टीट्यूशंस को स्ट्रॉन्ग करें, इलेक्शन कमीशन फेयर इलेक्शन करवाए और सब एग्री करें, जो जीतेगा उसे गवर्नमेंट मिलेगी और इवेंचुअली पाकिस्तान इससे स्ट्रॉन्ग होगा। आपके माशी मामलात भी, वो भी कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। अगर पॉलिटिशियन जो है वो फ्री एंड फेयर इलेक्शन के ऊपर एग्री करेंगे, जमहूरियत के ऊपर करेंगे, तो कोई बड़ी बात नहीं है। तो आई थिंक ये टॉप ऑफ दैट एजेंडा होना चाहिए। सही। जो इन्होंने नून लीग में कहा है ना पीटीआई को कि हमें लिख के दें, तो इसमें पहला ये लिखें, बाकी सारी चीजें छोड़ दें। दैट वुड बी एग्रीमेंट ऑफ द सेंचुरी, आई टेल यू। चलें, बिल्कुल मेहरबानों से जानने की कोशिश करते हैं। बिल्कुल मेहरबानो साहिबा, एक तो ये कि ये बाकायदा इमरान खान साहब ने कहा कि बिल वास्ता तौर पर बनी गाला के मुंतकिल करने की पेशकश आई, राना सनाउल्लाह साहब ने इसको डिनाई कर दिया। एक चीज़ बात जो जुल्करनैन ने भी लिखी है वो बड़ी मज़ेदार है। वो कहते हैं कि जी साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ साहब अभी तक बिल्कुल खामोश रहेंगे अनटिल एंड अनलेस समथिंग एक्स्ट्राऑर्डिनरी लाइक द रिलीज ऑफ पीटीआई चीफ इमरान खान हैपन्स। तो ये मुझे नहीं मालूम, आपको क्या लगता है कि जुल्करनैन डरा रहे हैं पीएमएलएन को, या आपको क्या लगता है? और दूसरा वो भी बता दें कि ये ऑफर बनी गाला वाली कहां पे स्टैंड करती है।
جی خان صاحب نے اس پہ واضح موقف اپنایا ہے. وہ کوئی آفرز نہیں لینا چاہ رہے, نہ ہی وہ کوئی ڈیل کرنا چاہ رہے ہیں. جہاں تک میاں صاحب کی بات ہے تو جو باقی ذوالقرنین صاحب نے لکھا کہ اس وقت میاں صاحب کی جو ساری نظریں ہیں اور ساری امیدیں ہیں وہ ان کے اپنی بیٹی کی سیاسی پولیٹیکل ان کا جو کریئر ہے اس کے لیے ہے. میں بالکل ان سے اتفاق کرتی ہوں اس بات پر. میاں صاحب خاموش بھی اس لیے ہیں اور اس وقت ان کی ساری جو کاوشیں ہیں وہ ان کی بیٹی کے لیے ہیں. آگے بڑھتے ہوئے جو ذوالقرنین صاحب کچھ گفتگو ہو یا جو بھی معاہدہ ہو وہ جمہوریت کو مضبوط کرنے کے لیے ہو, انسٹیٹیوشن کو مضبوط کرنے کے لیے ہو, تو بالکل میں پھر اس بات پہ متفق ہوں. اور اس بات سے میں اس کو بھی جوڑنا چاہتی ہوں کہ اگر ہم اسٹولن مینڈیٹ کی بات کرتے ہیں تو ہم کس چیز کی شفافیت چاہ رہے ہیں؟ ہم اسی الیکشنز کے عمل میں شفافیت چاہ رہے ہیں. وہی انسٹیٹیوشن جو کانسٹیٹیوشنل باڈی ہے جو کہ ECP ہے, اس کی اگر وہ بات کرتے ہیں کہ اس کو فعال بنایا جائے, اس کو یقینی طور پہ انڈیپینڈنٹ بنایا جائے, تو ہم بھی یہی کہہ رہے ہیں. وہ انڈیپینڈنس کیسے آئے گی, وہ کیسے اسٹیبلش ہوگی؟ جب آپ جو اس الیکشن میں ہوا, جب اس کو آپ اگزامپل بنائیں گے کہ اس طرح نہ ہو دوبارہ, آپ اگزامپل سیٹ کریں گے تو اس طرح نہیں ہوگا پھر مستقبل میں. تو اس لیے ہمارے لیے مینڈیٹ کی جو چوری ہے اس پہ بات کرنا ہمارے لیے اہم ہے. بالکل آپ صحیح بات کر رہی ہیں. مجھے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, بریک کے بعد ناظرین حاضر ہوں گے تو مزید اس گفتگو کو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. کوئکلی بتا دوں وہ ایکسٹرا آرڈنری آپ نے کیوں لکھا کہ اگر عمران خان صاحب جیل سے رہا ہوتے ہیں تو واٹ از ایکسٹرا آرڈنری اباؤٹ اٹ؟ واٹ از ایکسٹرا آرڈنری اباؤٹ اٹ؟ اگر عدالتیں ان کو رہا کرتی ہیں تو وٹ وڈ بی ایکسٹرا آرڈنری اباؤٹ اٹ؟ ہاں جی, عدالتوں کا تو معاملہ نہیں ہے سارا کچھ. دیکھیں پی ایم ایل نون جو ہے نا, وہ پی ایم ایل نون کہتے ہیں کہ اس میں اور آپ جی جو بھی ان کو کنسیشن ملے اس میں خان صاحب باہر نہ آئے. عمران خان صاحب کے باہر آنے کا مطلب یہ ہے, اسپیشلی دا نواز کیمپ, کہ آپ خان صاحب کے اوپر ٹرسٹ نہیں کر سکتے. اگر آپ نے ان کو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے, یہ میں مولا بخش چانڈیو صاحب سے بھی پوچھوں گا کہ یہ کیا فیئر, بالکل صحیح, بالکل صحیح. میں یہ مولا بخش چانڈیو صاحب سے بھی پوچھوں گا. پہلے مہربانو صاحبہ کچھ رسپونڈ کرنا چاہتی تھی. جی مہربانو صاحبہ. نہیں, میں اگین ذوالقرنین صاحب کی جو گفتگو سن رہی ہوں, میں ان سے بالکل پھر اتفاق کرتی ہوں. جو پی ایم ایل نون ہے, شاید میاں صاحب تو چاہتے ہیں وہ پی ایم ایل میم بنے, اور اگر اس کو پی ایم ایل میم بننا ہے تو پھر یہ جو مذاکرات ہیں یہ کامیاب نہیں ہونے چاہیے ہیں. اگر خان صاحب باہر آتے ہیں تو یہ کیوں خدشہ ہے سب کو؟ کیونکہ سب جانتے ہیں کہ جس دن خان صاحب باہر آ گئے تو پاکستان کی عوام عمران خان کے ساتھ ایک طرف کھڑی ہوگی, اور یہ جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں یہ اکیلی تنہا ایک طرف کھڑی ہوں گی. ان کی سیاست اسی دن دفن ہو جائے گی کہ جس دن اڈیالہ کے دروازے کھلیں گے. مولا بخش چانڈیو صاحب, ایک بات یہ بھی کی جا رہی ہے کہ ایک پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این اگر یہ ساتھ ہیں, میرج آف کنوینئنس میں بیٹھے ہوئے ہیں, وہ صرف ایک وجہ ہے اور وہ ہے خوف پی ٹی آئی کا, عمران خان کا. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ واقعی ایسی بات ہے یا صرف یہ خوف جو ہے وہ پی ایم ایل این کو ہے؟ جس طرح مہربانو صاحبہ نے بھی کہا کہ اگر یہ عمران خان صاحب باہر نکلتے ہیں تو اس کا مطلب خوف سب. جی مجھے ایسا میں بار بار کہتا ہوں, ان کی وجہ ہے مہربانو صاحبہ جو بھی کہیں ان کا حق ہے, ان کی رائے جو بھی ہو, ان کے والد کی پارٹی کو تو وہ قائم کرے گی, لیکن ان کا تعلق رہا ہے پاکستان پیپلز پارٹی سے, بہت بڑا گہرا تعلق ہے. یہ خوب جانتے ہیں, پورا خاندان جانتا ہے, شاہ محمود صاحب جانتے ہیں. پیپلز پارٹی ڈرنے والی پارٹی نہیں ہے, کبھی نہیں ڈری, موت سے نہیں گھبرائی, پھانسیوں سے نہیں گھبرائی, سازشوں سے نہیں گھبرائی. آپ نے پورے الیکشن چنوائے ان کے, تب نہیں گھبرائی. ضیاء الحق سے نہیں گھبرائی, ایوب خان سے نہیں گھبرائی, مشرف سے نہیں گھبرائی. آپ سے گھبرائیں گے؟ آپ سے نہیں گھبرا رہے. بلاول صاحب, ہم خوف زدہ نہیں ہے. بلاول صاحب جس کا نام ہے وہ جمہوریت کے دشمنوں اور سازش سے آنے والے حکمرانوں کا کہ خوف کا نیا نام بلاول بھٹو ہے. اصل بات وہ ہے, ساری ان کی باتیں بلاول بھٹو پر ہے, لیکن بلاول بھٹو وقت کی آواز ہے, اس کو نہیں روک پائیں گے. ہم تو زیادہ بات ہی نہیں کرتے, ہم تو کہتے ہیں آپ بڑے مذاکرات میں آئیں. سارا پاکستان دیکھ رہا ہے مذاکرات سے آغاز سے آپ نے کس قسم کی گفتگو شروع کر دی ہے.
जिस किस्म की गुफ्तगू है, नतीजा भी ऐसा ही देंगे कौम को। लेकिन हम क्यों कौम के सामने ये कहें कि हम आपको मायूस करें? नहीं भाई, अल्लाह करे कामयाब हो जाए, अल्लाह करे पाकिस्तान बहरान से निकले, लेकिन इनकी मर्जी नहीं है। इनकी मर्जी है बहरान में रहे, बहरान में रहेगा तो ये मोतबर लगेंगे। वैसे इनको कौन पूछेगा? जिस अंदाज से हुकूमतों में आए हैं, जिस अंदाज से इन्होंने हुकूमतें की हैं, जिस अंदाज से सियासी मुखालफिन से इन्होंने निपटा है, वो सब भूल गए हैं। हम नहीं भूले हैं। हमने आपके इस्लामाबाद में धरने हमें याद है, आपने जो हमले किए इदारों पे हमें वो याद है, आपने जो लोगों को जदों को किया वो हमें याद है, आपका मौक़िफ़ बार बार बदलता है हमें याद है, आप पाकिस्तान के सलामती के इदारों पे कैसे दावा बोलते हैं हमें याद है। हम तलखियां बढ़ाना नहीं चाहते, हम कहते हैं मामला हल हो जाए, पाकिस्तान की बहरानों में से जान आजाद हो। लेकिन ये बहरान आपकी जिंदगी का सामान है, इनको आप खत्म करना नहीं चाहेंगे। सही। मेहर बानो कुरैशी साहिबा, आपको पीपल्स पार्टी ने सबसे पहले ऑफर की थी, ये भी आपको याद है, इंतखाबात जो हैं 8 फरवरी के उसके फौरन बाद। और तो आपको क्या लगता है, जो जुल्करनैन ने बात लिखी है कि मतलब देयर इज ओनली फियर के जी मतलब जो इन्होंने लिखा कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होगा, और उस वक्त शायद मियां नवाज शरीफ साहब की सियासत जो है इस वक्त बहुत खामोश और ठंडी है, वो तब्दील होगी। पीपल्स पार्टी कहते हैं कि हमें इससे कोई खौफ नहीं, कुछ नहीं। मेहरबानो साहिबा। बेशक नहीं होगा। देखिए, पीपल्स पार्टी ने जब शुरू में ये ऑफर की तो हम कैसे उनके साथ बैठते जब वो उसी मैंडेट की चोरी का हिस्सा थे। अगर मैं अपने हल्के की आपको बात करूं, यानी 151 की, तो वहां पर तो जो अवाम का वोट है वो चोरी करके गिलानी खानदान की झोली में डाला गया। तो ये उस अमल का हिस्सा थे। और मौला बाग साहब अगर 2018 की बात करते हैं और या बात करते हैं कि तहरीक इंसाफ को किसने बनाया, तो नून लीग को किसने बनाया, पीपल्स पार्टी को किसने बनाया, मुशर्रफ के साथ एनआरओ किसने किया, उससे पहले एमआरडी मूवमेंट को एक तरफ छोड़ के प्रैग्मेटिज्म बेनजीर भुट्टो साहब की साहिबा की उनको कहाँ लेकर आई, कहाँ कैसे मामले तय पाए। देखिए, जो भी पाकिस्तान की मॉडर्न पॉलिटिकल हिस्ट्री से वाकिफ है सबको मालूम है कि किस तरह क्या हुआ और कैसे होता रहा। सब हर जमात का माजी है। अगर हमने इससे आगे बढ़ना है तो हमें इस बात पे जरूर मुत्तफिक होना पड़ेगा जो जुल्करनैन साहब कह रहे थे और जिसके लिए हम आज लड़ रहे हैं, कि आपको इलेक्शंस में शफाफियत किसी भी नाम पर कुर्बान नहीं करनी चाहिए है। इलेक्शन शफाफ होंगे, मुंसिफाना होंगे तो चीजें आगे बढ़ेंगी। उसके अलावा आपके इदारे मजबूत होंगे तो ही जाएंगी। मगर जब जमातें जो हैं वो गैर आईनी, गैर जमहूरी, गैर पार्लिमानी इकदाम करके आईनी तरमीम लेकर आएंगी कि जिससे इदारे कमजोर होंगे या उनकी आज़ादी पे एक जंग लगेगी, तो फिर उससे नहीं हटे, पीछे नहीं हट सकते। बैरिस्टर गौहर अली साहब का बयान मौजूद है कि जी हमने स्टिंग निकाल दिया था 26वीं आईनी तरमीम में, और मौलाना फजल रहमान साहब ने भी का ऑन बोर्ड ले लिया था पीटीआई को। बट आई अंडरस्टैंड कि आप लोगों ने जो प्रोसेस था अपॉइंटमेंट ऑफ चीफ जस्टिस, उसके ऊपर आप लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात थे। नहीं, उससे बढ़ के तहफ़्फ़ुज़ात हैं। देखिए, एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का बनना, पहले तो वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनाना चाह रहे थे, बट जिस तरह कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बना है, जो सारी चीफ जस्टिस की जो पावर्स हैं वो अब एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के सरबराह को दे दी गई हैं। आपने तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को एक डाकिया बना दिया है। उनके एक जूनियर जज जो है, जो कि आईनी बेंच को हेड करे, उनके पास ज्यादा इख्तियारात हैं चीफ जस्टिस से। तो ये इस वक्त सुप्रीम कोर्ट को जिस तरह गैर फाल किया गया है, जिस तरह उसकी आजादी पे ज़र्ब लगाई गई है, ये तो आपको हर वकील या हर बंदा जो इस पेशे से ताल्लुक रखता है या इस पे नजर रखता है, वो आपको यही कहेंगे कि आपने इस वक्त बिल्कुल जुडिशरी को पैरालाइज कर दिया है और उसकी इंडिपेंडेंस उससे छीन ली है। सही, बिल्कुल सही। जुल्करनैन ताहिर, स्मॉल कमेंट और फिर मैं फाइनल कमेंट मौला बख्श चांडियो साहब से लेना चाहूंगा कि आपको क्या लगता है कि द फियर लाइज मोर इन पीएमएलएन रूम, या पीपल्स पार्टी भी उतना ही शाकी है, परेशान है, डर है, खौफ है? नहीं,
نہیں एट ऑल। पीपल्स पार्टी में मैं बिल्कुल चांडी साहब से इत्तेफाक करूंगा। पीपल्स पार्टी देखें, वो आपको भी पता है जो स्कीम ऑफ थिंग्स हुई, गवर्नमेंट बनी ये वाली, और पीपल्स पार्टी को भी मजबूरन उसका हिस्सा बना पड़ा, अगर इफ यू आस्क मी। बाकी जहां तक रह गया, पीएमएल नून के स्टेक बहुत ज्यादा है पीपल्स पार्टी की निस्बत इस गवर्नमेंट में, और पीएमएल नून नहीं चाहेगी कि कुछ ज्यादा स्पेस पीटीआई को दी जाए। और वो ये जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, एट द एंड ऑफ द डे अगर पीएमएलएन के हाथ में हुआ कुछ, तो पीएमएल नून नहीं चाहेगी कि ये जो है मुज़ाकरात कामयाब हो और इसमें एट द एंड ऑफ द डे पीटीआई को कोई रिलीफ मिले, पॉजिटिव आउटकम बाहर आए जेल से, तो वो ये बिल्कुल नहीं चाहेंगे। तो बाकी अगर तो जिस तरह हमारे चीजें इस टॉक्स को लेके हैं, अगर किसी और ने ही डिसाइड करना हुआ, तो इसमें पीएमएल नून को बहुत ज्यादा फियर है कि कहीं खान साहब को अगर आजाद कर दिया और खान साहब से जो कमिटमेंट ली आजादी के बाद कि वो 1 साल खामोश रहेंगे या 2 साल खामोश रहेंगे, उसके बाद मिड टर्म के लिए चीजें सेटल होंगी, तो वो खान साहब अगर बैकआउट कर गए तो फिर क्या बनेगा? फिर दोबारा से प्रोसेस स्टार्ट करना पड़ेगा उनको वापस अंदर करने के लिए। तो आपको क्या लगता है कि अगर ये शराइत रखी जाएं और बानी चेयरमैन पीटीआई मान जाएं, तो फिर आप तो कह चुके हैं, तो पीएमएलएन को तो फिर सुकून हो जाएगा कि अगर वो शराइत मान जाते हैं कि 2 साल खामोश रहेंगे, कोई एक्टिविटी नहीं करेंगे, तो फिर क्या सूरत हाल देखते हैं सर? मैं नून लीग की तरफ से तो बात नहीं करने बैठा हूं। मैं अपनी पार्टी के मुताबिक भी सरकारी मौक़िफ़ नहीं, किसी भी किस्म के खौफ का शिकार नहीं है। हमने खुले दिल से इस बात को तस्लीम किया है। वैसे आपका मौक़िफ़ हम तक नहीं पहुंच सका। नाज़रीन, अब तक के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।